Assalamu alaikum dear students, how are you? Hope that you are okay. I am your teacher Shugupta Kader, teacher BMS Langit. So students, let's start our today's topic. Today I am going to teach you lesson number 4 of class 7th geography book. It is air. हवा हम पढ़ेंगे आज. So students, let's start our today's topic. Today's topic is air. ये जो हमारी अर्थ है और इट्स सर्व्ड बाय ह्यूज ब्लैंकेट ऑफ एयर कॉल्ड एटमॉस्फेयर. हमारी अर्थ जो है वो एक ब्लैंकेट जैसे इससे कवर किया हुआ है. हमारी अर्थ पे एक कवर है, एक लेयर है, उसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेयर. जैसे वो जस्ट लाइक ब्लैंकेट, जैसे वो कंबल एक ओढ़ी है हमारी अर्थ ने, उसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेयर. तो एटमॉस्फेयर जो होता है जिसमें जो भी यहाँ पे लिविंग थिंग्स है, लिविंग बींग्स हैं, वो डिपेंड करते हैं एटमॉस्फेयर पे. अपने सर्वाइवल ज़िंदा रहने के लिए एटमॉस्फेयर पे डिपेंड करते हैं. क्यों डिपेंड, कैसे डिपेंड करते हैं बच्चों? क्योंकि जो एटमॉस्फेयर है वो हमें प्रोटेक्ट करता है, वो हमें एयर देता है जो हम पीते हैं. ठीक है, वी ब्रीथ, जो हम सांस लेते हैं वो एयर हमें कहाँ से मिलता है? एटमॉस्फेयर से मिलता है. इसीलिए हाँ, तमाम लिविंग बींग्स जो है वो अपनी ज़िंदा रहने के लिए एटमॉस्फेयर पर डिपेंड करते हैं. और जो ये हमें बचाता है सूरज की तेज़ किरणों से, सनज रेज, सूरज की तेज़ किरणों से बचाता है एटमॉस्फेयर. ठीक है, विदाउट दिस ब्लैंकेट ऑफ प्रोटेक्शन वी वुड बी बेक्ड अलाइव. अगर ये एटमॉस्फेयर बीच में नहीं होता तो हम सन की हीट से, सूरज की गर्मी की वजह से बेक हो जाते, पक जाते. सो इट is this mass of air that has made the temperature on the earth livable. तो इस एटमॉस्फेयर की वजह से अर्थ का, ज़मीन का टेम्परेचर जो है तो ये रहने के लायक है, ज़िंदा रहने, लोगों के ज़िंदा रहने के लायक है. लिवेबल होता है, ज़िंदा रहने के लायक. इसको बनाता है एटमॉस्फेयर को कौन? ये एटमॉस्फेयर बनाता है यहाँ के टेम्परेचर को रहने के लायक. अब हम यहाँ पे देखेंगे बच्चों कंपोजिशन ऑफ एयर. एयर जो होता है इसमें क्या क्या कंपोजिशन होती है. तो बच्चों आपने पहले समझा कि व्हाट इज़ एटमॉस्फेयर. एटमॉस्फेयर इज़ अ थिन लेयर, ह्यूज ब्लैंकेट ऑफ एयर. एक एयर की एक लेयर हमारे ज़मीन के ऊपर है जो हमें प्रोटेक्ट करती है सन रेज से और हमें सन की डायरेक्ट हीट से बचाता है. और एटमॉस्फेयर जो है वो हमें एयर देता है जो हम पीते हैं, जो हम सांस लेते हैं, ब्रीथ करते हैं, वो एयर हमें एटमॉस्फेयर से मिलता है. एयर जो एटमॉस्फेयर जो है वो टेम्परेचर को, वो यहाँ पे दर्ज हरारत को बिल्कुल रखता है, बिल्कुल मेंटेन रखता है ज़िंदा रहने के लिए, हर की लिविंग बीइंग के ज़िंदा रहने के लिए, हर किसी जानदार को ज़िंदा रहने के लिए एक मयसर, एक इक्वल टाइप ऑफ टेम्परेचर जो है वो मुहैया करता है. यहाँ पे है बच्चों, अगर यहाँ पे सन की रेज नहीं हो हम तो पक जाते. और रात को क्या होता है? रात को हमें बहुत सर्दी लगती है अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता. ठीक है, वो हमें ठंड से भी बचाता है और सूरज की किरणों से भी बचाता है. तो यहाँ पे है कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर. एटमॉस्फेयर में क्या क्या चीज़ें होती है. डू यू नो दैट एट वी टेक इज़ वाइल ब्रीथिंग इज़ वाइल ब्रीथिंग इज़ एक्चुअली मिक्सचर ऑफ मैनी गैसेस. जो हम एयर लेते हैं, जो हम यहाँ पे एयर मौजूद है, जो हम सांस लेते हैं, उसमें बहुत सारे किस्म के गैसेस पाए जाते हैं. नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन आर टू गैसेस विच मेक द प्लक ऑफ द एटमॉस्फेयर. नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ज़्यादा तादाद में एटमॉस्फेयर में होते हैं. नाइट्रोजन होता है बच्चों, नाइट्रोजन एक गैस है, वो 78% होता है. ताकि सब मैक्सिमम जो है परसेंटेज किसकी है? नाइट्रोजन की एटमॉस्फेयर में. इसके बाद है ऑक्सीजन. ऑक्सीजन है 21%. फिर है कार्बन डाइऑक्साइड. इसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड 0.03%. ठीक है, आर्गन 0.93%. ऑल अदर गैसेस जो है 0.04%. तो यहाँ पे किस चीज़ से ज़्यादा बना है एटमॉस्फेयर? किन गैसेस से? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से. सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन है एटमॉस्फेयर में. ठीक है. कार्बन डाइऑक्साइड, हीलियम, ओजोन, आर्गन एंड हाइड्रोजन और फाउंड इन लेसर क्वांटिटीज़ अपार्ट फ्राम दीज गैसेस. इन दो गैसेस के अलावा जो भी गैसेस है वो छोटी छोटी तादाद में पाए जाते हैं, कम परसेंटेज में पाए जाते हैं. टेनी डस्ट पार्टिकल्स आर आल्सो प्रेजेंट इन द एयर. यहाँ पे एयर में जो है छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स भी मौजूद होते हैं. द पाई चार्ट गिव्स यू द परसेंटेज ऑफ द डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ एयर. ठीक है, यहाँ पे जो पाई चार्ट है इसमें दिखाया गया है कि कितने किस किस परसेंटेज में कौन कौन सा गैस यहाँ पे मौजूद है. ठीक है. नाइट्रोजन इज द मोस्ट प्लेंटीफुल गैस इन द एयर. ये मैंने आपको बोला.
When we inhale, we take some amount of nitrogen into our lungs and exhale it. جب ہم سانس لیتے ہیں، سانس لیا ہم نے بچوں، تو وہاں پہ سم پرسنٹیج آف نائٹروجن ہمارے اندر جاتا ہے اور ایکزیل ہم اس کو واپس چھوڑتے ہیں. بٹ پلانٹس نیڈ نائٹروجن فار دیئر سروائول. بٹ پلانٹس جو ہے یہ نائٹروجن اپنی سروائول کے لیے ان کو چاہیے، زندہ رہنے کے لیے پلانٹس کو نائٹروجن چاہیے، تو یہ پلانٹس لے لیتے ہیں. دے کی ناٹ ٹیک نائٹروجن ڈائریکٹلی فرام دا ایئر. وہ پلانٹس جو ہے وہ ڈائریکٹلی نائٹروجن نہیں لیتے ہیں ایئر سے. بیکٹیریا دیٹ لیو ان دا سوائل اینڈ روٹس آف سم پلانٹس ٹیک نائٹروجن فرام دا ایئر اینڈ چینج اٹس فارم. ٹھیک ہے، کچھ بیکٹیریا ہوتے ہیں پلانٹس کے روٹس میں، موٗلن تل چھِ کینٛہہ بیکٹیریا آسان یِم میٚژِ منٛز چھِ آسان، تِم ہسا چھِ گوٚبرو. سم پلانٹس، کچھ ایسے پلانٹس ہوتے ہیں وہ نائٹروجن لیتے ہیں، ہوا سے نائٹروجن لیتے ہیں، ایئر سے نائٹروجن لیتے ہیں، اینڈ چینج فارم سو دیٹ پلانٹس کین یوز اٹ. تو تِم چھِ پتہٕ تَتھ فارم چینج کران، تَمہِ پتہٕ چھِ تَتھ پلانٹس ہٮ۪کان یوٗز تَتھ ایئرس کٔرِتھ. تو یہاں پہ دیا گیا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ ریلیز ان دا ایٹماسفیئر کریٹس اے گرین ہاؤس افیکٹ بائی ٹریپنگ دا ہیٹ ریڈینٹ فرام دا ارتھ. ٹھیک ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ ٹریپ کرتا ہے ہیٹ کو ارتھ سے، تو دیئر فور اس کو ہم بولتے ہیں گرین ہاؤس گیس. اینڈ وداؤٹ اٹ دا ارتھ وڈ ناٹ ہیو ٹو کولڈ ٹو لیو ان. تو وڈ ہیو اینڈ وداؤٹ اٹ، اس کے بغیر اگر کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں ہوا، دا ارتھ وڈ ہیو بین ٹو کولڈ ٹو لیو ان. تو جو ارتھ جو ہوتی وہ ٹھنڈی ہوتی رہنے کے لیے. ہاؤ وین اٹ از لیول ان دا ایٹماسفیئر انکریزز. جب کاربن ڈائی آکسائڈ کی لیول ایٹماسفیئر میں انکریز ہو جاتی ہے پالوشن کی وجہ سے، فیکٹری کے دھوئیں کی وجہ سے، اور جو گاڑیاں ڈالتی ہے پولوشن دھوئیں کی وجہ سے، ان سے کیا ہوتا ہے، اور دا ہیٹ انکریزز دا ٹیمپریچر آف دا ارتھ. تو اس سے جب کاربن ڈائی آکسائڈ ایٹماسفیئر میں زیادہ ہو جاتا ہے تو اس سے جو ٹیمپریچر ہے ارتھ کا تو وہ بڑھ جاتا ہے ہیٹ کی وجہ سے. دس از کالڈ گلوبل. تو اسی کو ہم بچو گلوبل وارمنگ. گلوبل وارمنگ ہوتی ہے جب ایٹماسفیئر میں کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہو اور ارتھ پہ جو ہے ہیٹ زیادہ ہو، ٹیمپریچر انکریز ہو جائے، اس کو ہم گلوبل وارمنگ بولتے ہیں. دس رائز ان ٹیمپریچر کاز دا سنو ان کولڈسٹ پارٹس آف دا ورلڈ ٹو میلٹ. تو جب یہ ہیٹ زیادہ ہو جاتی ہے زمین پہ، تو جو کولڈسٹ پارٹس ہے ورلڈ کے، دنیا کے، ان میں جو سنو ہے وہ جلدی میلٹ ہونے لگتی ہے. ایز اے ریزلٹ دا سی لیول رائزز. اس کی وجہ سے پانی جب برف کو پگھلتا ہے، برف میلٹ ہو جاتا ہے، وہاں سے پانی زیادہ آ جاتا ہے، تو سی لیول جو ہے وہ ریز ہو جاتا ہے، اس میں پانی زیادہ بن جاتا ہے. کازنگ فلڈس ان دا کوسٹل ایریاز. اور جو وہاں سی سائڈ کے، سمندر کے سائڈ سے ایریاز ہوتے ہیں، ان میں طوفان آ جاتا ہے، پانی کا طوفان آ جاتا ہے. There may be drastic change in the climate of a place leading to extinction of some plants and animals in the long run. تو اس طوفان کی وجہ سے کچھ پلانٹس اور اینیملز کو بہت زیادہ نقصان ہو جاتا ہے، وہ تو لانگ رن پہ پھر لانگ رن تک بہت دیر تک وہ سروائیو نہیں کر پاتے ہیں. تو کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ گلوبل افیکٹس آف گلوبل وارمنگ ہے یہ چیزیں. جب کاربن ڈائی آکسائڈ ایٹماسفیئر میں زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے کیسے ڈراسٹک چینجز آتی ہے جو ہماری ارتھ کے لیے بہت ہی ہارمفل ہوتی ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہاں تک آپ نے پڑھا آج. انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے سیکنڈ موسٹ گیس، دس از آکسیجن. دا سیکنڈ ون گیس از آکسیجن کی مقدار میں ہے یہ، پھر باقی اور گیس کے بارے میں پڑھیں گے. تو آج کے لیے ہمارا ٹاپک اتنا ہی تھا کہ ایٹماسفیئر کیا ہوتا ہے، اور ہم نے پڑھا اس میں کمپوزیشن آف ایئر میں کیا کیا ہوتا ہے. تو گیسز کے بارے میں ہم نے ابھی پورا نہیں پڑھا ہے، اور ہم نے پڑھا گرین ہاؤس افیکٹ. آپ کو میں نے تھوڑا سا اس کا انٹروڈکشن دیا، تھوڑا سا سمجھایا بچوں. تو یہ ہوتا ہے گرین ہاؤس افیکٹ. وین کو کوانٹٹی آف کاربن ڈائی آکسائڈ ایٹماسفیئر میں کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہو جاتا ہے تو ارتھ پہ زیادہ ہیٹ ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے جو جو سرد علاقے ہیں، سرد ورلڈ میں جو سرد جگہیں ہیں، ٹھنڈی جگہیں، وہاں پہ جو برف ہے وہ جلدی پگھلنی اسٹارٹ ہوتی ہے، اور سمندروں میں پانی زیادہ جمع ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ کوسٹل ایریاز میں فلڈس آتے ہیں. ان کی وجہ سے بہت سارے اینیملز اور جو پلانٹس ہو جاتے ہیں، ان کا ایکسٹینشن آف سم پلانٹس. تو وہاں سے ایکسٹینشن ہوتا ہے، مطلب کہ وہاں سے وہ ختم ہی ہو جاتی ہے ان کی پیداوار، کچھ اینیملز اور پلانٹس کی. ٹھیک ہے، فار لانگ ٹائم، بہت ساری فار لانگ رن، ان دا لانگ رن، بہت ٹائم کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پہ ہم نے پڑھا آج تھوڑا سا. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹاپک میں اس کے آگے پڑھیں گے. ٹل دین اللہ حافظ.